अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सलीम ईवान हूँ और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और वीडियोस को लाइक भी कर रहे हैं। नाज़रीन, बढ़ते हैं मौजू की तरफ। जी हाँ, वही हुआ जिसका डर था, यानी मियाँ साहब जो हैं, उनको यूँ ही अंदाज़ा हुआ कि वो इक़्तिदार की तरफ जो है वो जा रहे हैं, तो उनके अंदर का वो जो मुतकब्बर इंसान है वो जाग गया। उसने जो है जी बड़ी कुछ बोंगियाँ मारी हैं उधर। उन्होंने एक तकरीब से ख़िताब में उन्होंने कहा है जी कि हम इंतकाम लेंगे और हम फ़लाँ को नहीं छोड़ेंगे और फ़लाँ को ज़िंदा दरगोर कर देंगे। तो इस पे कुछ थोड़ी सी बात करेंगे। इसके बाद नाज़रीन किराम, जो हमारे आर्दिल अज़ीज़ कायद का जो है वो इस्तकबाल होना था नून लीग वालों की तरफ से, वो 10 मिलियन का जो या 1 मिलियन का जो जमे गफ़ीर उन्होंने इकट्ठा करना था, वो जो है काम वो टाइम फिश हो गया जी। उस पर कुछ बात करेंगे। और इसके अलावा जो है हम ओवरऑल जो है मुल्की सियासत पे थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे कि जो नैब के केसेस खुल रहे हैं, वो जो है उनकी क्या सूरत-ए-हाल है, क्या स्टेटस है और वो क्यों खुल रहे हैं। और अताब बंदयाल साहब जो हैं वो जाते-जाते जो है वो इन केसेस को खोल कर गए, तो वो एक किसका मैसेज था, या उस पे भी कुछ तरतीब थोड़ी सी रोशनी डालेंगे। तो बढ़ते नाज़रीन किराम पहले ही खबर की जानब। हमारे आर्दिल अज़ीज़ कायद जो हैं, इन्होंने लंदन में गुफ्तगू फरमाई, जिस गुफ्तगू का असर जो है वो पाकिस्तान में भी उसकी तपश महसूस की गई और यहाँ के हलकों ने जो है वो इनके जो पार्टी रहनुमा है उनके साथ उनको बताया कि ये क्या हो रहा है जी, आपकी लंदन वाली सरकार जो है वो तो कुछ और ही जो है वो गुफ्तगू फरमा रहे हैं। तो यहाँ पे नाज़रीन किराम, मुझे वो पीपल्स पार्टी के एक वो रहनुमा थे, उनका मुझे एक टॉक शो में फरमाने लगे कि नून लीग वाले जो हैं ये ऐसे जो हैं, ये हमारे दोस्त हैं कि जब इन पे कोई बुरा वक़्त आता है तो ये पाँव पड़ जाते हैं, और जब यूँ ही ये समझते हैं कि ये उस बुरे वक़्त से निकल रहे हैं तो ये फिर गले पड़ जाते हैं। तो नाज़रीन किराम, बिल्कुल उनकी जो ये बात है वो बिल्कुल मुझे जो है सच्ची महसूस हुई। और यही सूरत-ए-हाल जो है वो जनाब कायद मोहतरम ने जो है उधर लंदन में जो है एक तकरीर झाड़ दी, जिसमें उन्होंने कुछ ऐसे जो है हलकों का जो है वो नाम ले लिया। यानी नाम तो उनको लेना ही था, क्योंकि एक बयानिया तो उन्होंने बनाना था। तो वो बयानिया बनाते-बनाते जनाब वो अपना जो आइंदा जो इक़्तिदार है, उसको भी दाँव पे लगा गए। क्योंकि अब ज़ाहिर है यहाँ पे कुछ जो लोग बैठे हुए हैं, जो ताकतवर हलके हैं, अब उनको कैसे ये पसंद होगा कि उनके कोई चाहे वो रिटायर्ड लोग हों या चाहे वो हाज़िर सर्विस लोग हों, वो तो ये बर्दाश्त नहीं करते कि उनका किसी तरह भी नाम लिया जाए या उनको किसी तरह इंतकाम की कार्रवाई का कोई निशाना बनाया जाए। तो यहाँ पे जो है वो थोड़ी-सी तशवीश की एक लहर दौड़ गई कि हम क्या कर रहे हैं मियाँ साहब के लिए। उनके रास्ते के तमाम काँटे जो हैं वो हम निकालते जा रहे हैं और मियाँ साहब जो हैं वो हमारे ही जो हैं वो दुश्मन बने हुए हैं। तो नाज़रीन किराम, फिर यहाँ से जो है वो जैसा कि मैंने कल की वीडियो में मैंने आपको एक इशारा दिया था, यानी उस वक़्त कोई बात भी हो नहीं रही थी कि ये जो है शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो क्यों भागम-भाग जो है वो लंदन रवाना हुए। तो मैंने आपको एक खबर दी थी, अगर मेरी आप पुरानी वीडियो कल की उठाकर देखें, तो उसमें मैंने साफ बताया था कि ये जो है वो लंदन की जो तकरीर है उसी का ही असर है। तो नाज़रीन किराम, अब जो है वो मियाँ साहब को जाकर वो जो है वो थोड़ी बहुत वाज़-नसीहत की जाएगी और यहाँ से जो कुछ मैसेजेज़ हैं वो बताए जाएँगे कि मियाँ साहब मेहरबानी करें, जो है वो हमारे इक़्तिदार का जो है वो खुदा-खुदा करके कुछ बातें जो हैं वो तय हुई हैं, कुछ रास्ते हमवार हुए हैं, तो आप जो है वो जो है वो उसमें क्यों रोड़े अटका रहे हैं। तो नवाज़ शरीफ साहब और उनकी साहबज़ादी यानी मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा, वो जो हैं वो रवाना हुए हैं। ख़ैर मरीम नवाज़ का तो वो बता रहे हैं कि उनकी कोई साहबज़ादी है, उनका कोई एडमिशन है या कोई और दीगर चीज़ें होंगी। बहरहाल चलें, अब अगर लेकिन मुलाकात तो फिर भी ज़ाहिर है उनकी होगी नवाज़ शरीफ साहब से, तो वो भी चीज़ें कुछ कन्वे करने की कोशिश करेंगी। तो नाज़रीन किराम, ये चीज़ें थोड़ी-सी मुल्क में जो हैं वो हो रही हैं। और दूसरी तरफ जो आपसे मैंने शुरू में खबर शेयर की थी कि जी मीनार पाकिस्तान पे जो है एक बहुत बड़ा जम गफ़ीर इकट्ठा होगा और
پھر جی ایک ریلی جو ہے وہ ایئرپورٹ کی طرف جائے گی، یعنی یہ پلاننگ تھی ان کی نون لیگ والوں کی. تو اب وہ پلاننگ ساری وہ کچھ چوپٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. جو جاوید لطیف صاحب ہیں وہ کچھ فرما رہے تھے کہ جی ریلی دیکھیے ہم نے پوسٹ پونڈ اس لیے کی ایئرپورٹ تک جانے کا، یعنی وہ ایک بہت بڑا راستہ ہے، وہاں پہ ایمبولینسز ہوتی ہیں، یعنی بڑے لوگ جو ہیں وہ پھنس جائیں گے. ہم نہیں چاہتے کہ کوئی مریض جو ہے خدا نخواستہ وہ جو ہے وہ ہماری وجہ سے جو ہے رش میں پھنس جائے اور اس کے ساتھ جو ہے تو. اور دوسرا یہ بھی فرمایا کہ جی چونکہ یہ جو میاں صاحب جب آ رہے ہیں تو یہ شادیوں کا سیزن ہے، یعنی اب اندازہ لگا لیں ناظرین اکرام کی اس طرح کی کچھ بونگیاں جو ہیں وہ ماری جا رہی ہیں اور توجیہات پیش کی جا رہی ہیں. یعنی وہ کہتے ہیں کہ ناچ نہ جانے اور آنگن ٹیڑھا، یعنی لوگ ان کے پاس اکٹھے ہو نہیں رہے. ان کے ایم این ایز کی جو ڈیوٹیاں لگائی گئی تھیں انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں کہ 16 مہینے جو ان تجربہ کاروں کی حکومت تھی پورے پاکستان کا انہوں نے بیڑا غرق کیا. تو اب لوگ جو ہیں وہ تھوڑا سا عقل و شعور بھی ان کو آ گیا ہے کہ یہ جن کے ہم نعرے مار رہے تھے یہ لوگ تو پھر یہ تو اپنے اقتدار کی خاطر پاکستان آتے ہیں، اور جو ہی ان کا اقتدار جو ہے وہ یہاں سے ختم ہوتا ہے یا پھر ان کو نکالا جاتا ہے تو یہ ایک دم پھر جو ہے وہ لندن جا کے اپنے دیس میں بیٹھ جاتے ہیں. تو ناظرین کرام لوگوں کو اب سمجھ آ گئی ہے، لوگوں نے جو ہے بالکل لوگوں نے کہا کہ جی ہمیں معاف کریں، ہم اب قیمے کے نان اور وہ بریانی کی پلیٹوں پہ بھی ہم اس دفعہ نہیں آئیں گے. تو اب ٹائم فش ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے ان کا جو ہے وہ پورا جو پلان ہے. اب اور ایک اور شنید یہ بھی ہے کہ جی مینار پاکستان میں جلسہ جو ہے وہ رات کو کیا جائے گا تاکہ ایک بڑا جو ہے تاثر بنایا جا سکے کہ جی بہت بڑا جلسہ ہے اور میاں صاحب کا جو ہے وہ فقید المثال جو ہے استقبال کیا گیا. اب لوگوں کو یہ 2023 ہے، لوگوں کو اس طرح آپ بیوقوف کبھی بھی نہیں بنا سکتے. یعنی لوگ جو ہیں وہ آپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، یعنی اس دفعہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے. سوشل میڈیا میں وہ یوٹیوبر جو ہیں وہ میرے جیسے کئی لوگ ہیں جو مائک لے کر گھس جاتے ہیں اور ہر جگہ کا ہر چیز کا جو ہے وہ اندر سے، یعنی ان کے پاس خرچہ تو ان کو کرنے کے لیے ان کے پاس مطلب اتنا وہ مہنگا تو ان کا اکوپمنٹس ہوتے نہیں ہیں کہ جی وہ جائیں اور ان کے پہ جو ہے بڑا خرچہ آئے گا جلسے کے اندر جائیں گے. وہ جائیں گے ساتھ بریانی کے وہ نان وان بھی کھائیں گے اور کہ وہ اپنا موبائل سے جو ہے وہ تصویریں نکال کر آپ کو دوسرے دن جو ہے سوشل میڈیا پہ وہ اس کا جو ہے وہ پوسٹ مارٹم ہو رہا ہوگا جلسے کا. تو اب مقصد یہ ہے کہ یہ بیوقوف بنا رہے ہیں عوام کو کہ جی بڑے لوگ آ رہے ہیں، ان کا فقید المثال جو ہے وہ استقبال ہوگا، فلانے ملین آ جائیں گے اور یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا. حالات یہ ہیں کہ ایک بیان جو ہے وہ وہاں سے لندن سے جو ہے وہ یہ بگوڑا جو ہے بیٹھ کے وہ نہیں دے پا رہا، اور جو ہی اس نے یہ بیان دینے کی کوشش کی تو یہاں سے لوگوں نے جو ہے اس کو جو ہے وہ شٹ اپ کال دے دی کہ اگر آنا ہے یہاں پہ اقتدار ہماری شرائط پہ اگر آپ یہاں پہ آنا ہے تو پھر وہاں سے اس طرح کی جو ہے یہ حرکتیں تمہیں جو ہے ہم نہیں کرنے دیں گے. تو ناظرین اس کے علاوہ جو ہے وہ کیس جو ہیں وہ نیب کی جو کیسز ہیں وہ کھل گئے ہیں. وہ آپ نے کل دیکھا ہوگا مناظر جو ہیں وہ دوبارہ جو فائلیں جو ہیں وہ گاڑیوں میں بھر کے اور جناب چنچی رکشوں میں اور وہاں پہ جو ہے وہ بڑے بڑے جو ہے وہ گٹھے جو کاغذوں کے وہ مزدور جو ہیں وہ اتار رہے ہیں گاڑیوں سے اور جو ہے عدالتیں دوبارہ مطلب ان کو جو ہے ان کی زینت بنا رہے ہیں. تو ناظرین کرام یہ چیزیں جو ہیں یہ بھی یعنی اتنی سادہ نہیں ہیں جتنی یہ نظر آ رہی ہیں کہ ایک دم سے آپ کا جو ہے وہ کہ جو ہے وہ کیس بند کیس جو ہے وہ ایک دم سے کھلنے شروع ہو رہے ہیں. اور پھر جناب جتنے بھی جو معززین ہیں جن کے جو کیسز بند تھے تو اب وہ دوبارہ جو ہیں ان کی جو گردنیں ہیں وہ پھندوں میں فٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. تو ناظرین کرام یہ چیزیں ہیں جو اوپر بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں وہ بھی تجربہ کار ہیں. سیاستدان اگر فرض کریں ان کا 30-40 سال کا تجربہ ہے تو ان کا 75 سال کا تجربہ ہے. تو وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کس کو کس طریقے سے انہوں نے جو ہے وہ کنٹرول میں رکھنا ہے. تو اب کیسز کھلیں گے، لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ اب ظاہر ہے پھر عوام بھی دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف جو ہے ایک جو رہنما ہے جو پورے ملک میں جس کی مقبولیت ہے اس کے ورکرز جو ہیں وہ پورے ملک میں انٹیکٹ ہیں. اب ریسنٹلی آپ نے وہ جی اپنا حبیب اکرم صاحب کا جو ہے وہ تجزیہ آپ نے دیکھا ہوگا، بڑے زبردست تجزیہ نگار ہیں. وہ جا کر انہوں نے جگہ جگہ جو ہے لوگوں سے وہ مائک لے کر گئے اور لوگوں سے جو ہے وہ پوچھا انہوں نے. تو
یعنی 70% لوگوں نے یہ کہا کہ نواز شریف اگر آ بھی جائے یہاں پہ تو پھر بھی وہ الیکشن نہیں جیت پائیں گے. تو ناظرین کرام گراؤنڈ ریالٹیز یہ ہیں کہ ایک جماعت جو ہے وہ مقبول ہے. تو اب وہ کہہ رہا تھا میں کہ وہ لیول پلینگ فیلڈ، تو جو اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ عوام جو ہے وہ اتنی بیوقوف نہیں بن پائے گی. تو اب آبویسلی یہ جو ان سب کو کلین چٹیں دے کر، یعنی بالکل عوام کو اندھا بنا کر، تو ان کو لا کر اگر یہاں پہ بٹھا دیا جائے گا تو عوام جو ہے وہ ٹھنڈے پیٹوں سے برداشت نہیں کرے گی. تو لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ عوام کے پریشر کی وجہ سے بھی دیا جائے گا. یہ میں آپ کو آج میری ایک پیشن گوئی آپ دیکھ لیں کہ بالکل ان کے کیسز جو ہیں وہ دوبارہ کھلیں گے. دوبارہ ان کو ذرا سا بھی یہ انہوں نے سر اٹھانے کی کوشش کی تو ان کو بتا دیا جائے گا کہ جی آپ کی فلاں کیس میں آپ کو دوبارہ اندر کیا جا سکتا ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ نیب کے جو کیسز ہیں یہ کھلنے کے بعد پھر نواز شریف صاحب کے وہاں پہ جو وہ بیانیے جو انہوں نے ترتیب دینے کی کوشش کی تھی اس کے کلی کھلنے کے بعد جو ہے آپ دیکھنا یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ وطن واپس آتے ہیں یا نہیں آتے. تو اب اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے یہ چیزیں ہم دیکھیں گے. آپ بھی دیکھیں، میں بھی انتظار کرتا ہوں ناظرین کرام. تو انشاءاللہ ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں. آپ کو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. آپ کا بہت بہت شکریہ.